جب لکھا ہم نے آب کاغذ پر، جب لکھا ہم نے آب کاغذ پر، بن گیا ایک سراب کاغذ پر۔ بہت اچھے۔ اور ان کی تعبیر سے نہیں ہے غرض، ان کی تعبیر سے نہیں ہے غرض، بن رہا ہوں جو خواب کاغذ پر۔ ان کی تعبیر سے نہیں ہے غرض، بن رہا ہوں جو خواب کاغذ پر۔ سات کرنیں بھی میں بناتا ہوں، کیا کہنے بھائی، سات کرنیں بھی میں بناتا ہوں، نہ کہ ایک آفتاب کاغذ پر۔ سات کرنیں بھی میں بناتا ہوں، نہ کہ ایک آفتاب کاغذ پر۔ اور یہ میری زندگی کا حصہ ہے، یہ میری زندگی کا حصہ ہے، لکھ رہا ہوں کتاب کاغذ پر۔ یہ میری زندگی کا حصہ ہے، لکھ رہا ہوں کتاب کاغذ پر۔ اور ایک چہرہ ابھی بنانا ہے، ایک چہرہ ابھی بنانا ہے، بن چکا ہے نقاب کاغذ پر۔ ایک چہرہ ابھی بنانا ہے، بن چکا ہے نقاب کاغذ پر۔ خوف تھا فاختہ کی آنکھوں میں، خوف تھا فاختہ کی آنکھوں میں، نقش تھے کچھ عقاب کاغذ پر۔ عشق کا لفظ ہی لکھا ہم نے، عشق کا لفظ ہی لکھا ہم نے، امڑ آیا چناب کاغذ پر۔ اور لفظ بھی جھومنے لگے عاصم، لفظ بھی جھومنے لگے عاصم، جب گری تھی شراب کاغذ پر۔ لفظ بھی جھومنے لگے عاصم، جب گری تھی شراب کاغذ پر، جب لکھا ہم نے آب کاغذ پر، بن گیا ایک شراب کاغذ پر۔